You give me a list where you want to go. They wanted to go to Cathedral High School. They wanted to go to a church in Lahore. They wanted to go to the National College of Art. तो मैंने कहा कि हमारा कोई आदमी आपके साथ नहीं जाएगा except for the security that you need. And you please ask any question that you need to ask them. वो जाते वक्त हम मैंने रात को खाने पे उनसे कहा तो मैं बादशाही मस्जिद के ऊपर कुकूस पे खाना खिलाता हूँ. हम 7 बजे गए, मुझे रात को 12 बजे कहना पड़ा कि नाउ द डे इज चेंज, लेट्स गो होम नाउ. सो दिस इज द काइंड ऑफ इंटरेस्ट दैट जनरेटेड. हमने पार्लियामेंट्री डिप्लोमेसी की और पार्लियामेंट्री डिप्लोमेसी में हमने पाकिस्तान को हेल्प किया. जो रिलेशनशिप्स हमने बनाई, जो हमारे मेंबर्स ने पहली दफा हुआ कि पार्लियामेंट्री फ्रेंडशिप ग्रुप्स हुए. नाउ हम ऑनलाइन भी उनसे बात करते हैं, वो लोग आते हैं इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस पे, हम उनसे भी मुलाकातें करते हैं. कईयों के साथ मेरा 2007 से लिंकेज है, हुआ स्टिल मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट इन वेरियस यूरोपियन पार्लियामेंट्स. सो वो भी इंट्रोड्यूस कराया. और इस दफा आके तो अपार्ट फ्रॉम ऑस्टेरिटी in a total budget of I think about 10 billion we have saved 3 billion. और हमारे अब each and every employee of the National Assembly of Pakistan knows उनकी सीनियरिटी क्या, उनकी कब टाइम स्केल प्रमोशन है, किस टेस्ट से हो. मैंने 2013 में ये जो है कोर्सेज कराने शुरू कर दिए. एक ये मुश्ताक साहब हमारे इंसाइक्लोपीडिया है, मुश्ताक साहब. ये मुश्ताक साहब वो शख्स हैं जो आगे मेरे बैठे होते हैं और मुझे बार बार कहते हैं रिएक्ट नहीं करना, जवाब नहीं देना, ठंडे रहना है, बिल्कुल सुने, इग्नोर करें. एंड ही इज वन पर्सन कि अगर कोई रेज होता है तो आई डू नॉट हैव टू ओपन द बुक. वो कहेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन का ये आर्टिकल पढ़ लें या रूल्स ऑफ बिजनेस का ये पढ़ लें, इनको हिफ्ज है. तो हमारे पास इस तरह के लोग हैं जिनके पास इंस्टीट्यूशनल मेमोरी है ऑन देयर फिंगर टिप्स. सो ये सारा कुछ जो है आप लोगों को तकलीफ देने का मकसद ये है कि इट इज़ योर पार्लियामेंट, इट इज़ द पार्लियामेंट्स ऑफ योर स्टूडेंट्स. हम जितना आपसे इंटरेक्ट करेंगे, जितना अवेयरनेस लेके आएंगे, उतनी ही रिस्पॉन्सिबल ये नई जनरेशन हमारी होगी. बिकॉज फ्यूचर तो आप लोगों के पास है इस वक्त जो है. और हमें तो याद है कि वालदैन की तरफ से भी और स्कूल में भी ये भी बताया जाता था कि बैठना कैसे, कोई बड़ा हो तो पैर पे पैर नहीं रखना, अगर कोई बड़ा है तब तक ना बैठो जब तक वो बैठ ना जाए, जेब में रुमाल जरूर होना है. और मतलब छोटी छोटी चीजें, आदाब सिखाए जाते थे कि पहले तुमने सलाम करना, इंतजार नहीं करना. तो वो ये चीजें हैं जो शायद अब सोशल मीडिया और ये हमारी लाइफ इतनी चेंज हो गई है, शायद ये बहुत वो कहा जाता है कि नहीं जी बच्चे हमारे दोस्त हैं. सबके बच्चे दोस्त होते हैं, मगर एक जो वैल्यूज थी वो कई दफा मैं तो सोचता हूँ, बट आई होप आई एम टोटली रॉन्ग. सो हमें आपके साथ लिंकेज का हमें भी फायदा है और आपको भी है. आप हमसे कहेंगे कि किसी सब्जेक्ट के ऊपर आपको आके अवेयरनेस के लिए हम या एक्स या प्रेसिडेंट पार्लियामेंटेरियन भेजें, वी विल डू दैट. आप लोग अपने स्टूडेंट्स को लेके आना चाहते हैं, यू वांट टू इंटरव्यू पार्लियामेंटेरियंस, प्लीज सेंड देम ओवर, वील अरेंज दोस इंटरव्यूज फॉर देम आल्सो. सो ये जो डिस्कनेक्ट है वो उसको मैं चाहता हूँ कि ऐसा कनेक्शन हो जाए कि जिसमें कि ये मैं हूँ ना हूँ, आप तो हम सब ने चले जाना है, मगर एक ये सिस्टम के अंदर हम सब आ जाएं जाके बेहतरी के लिए. और चीजें तो काफी लिखी थी. ये कह रहे थे कि एनए स्टाफ हैं, कन्वीनर्स हैं, हम टिप्स यूज कर सकते हैं, या डिजिटाइजेशन के लिए हमें आपकी हेल्प चाहिए होगी. हमारा जितना डाटा है वो आपके पास अवेलेबल है. हमें उसके अलावा इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए भी हम ये चाहेंगे कि आप यूनिवर्सिटीज हमें नॉमिनेट करें और हम आपको बता देंगे कितनी देर का स्लॉट होगा, या जॉइंटली मिलके एक ऐसा कोर्स कर लें. हम बताएंगे कि हम क्या सोचते हैं कि क्या चीज़ें ज़रूरी हैं जो आपके वहाँ से स्टूडेंट्स आते हैं. आपको शायद ये भी नहीं पता होगा कि हमने एक जेंडर मेन स्ट्रीमिंग की कमेटी बनाई है.
جینڈر مین اسٹریمنگ کی کمیٹی یہ اس لیے بنائی ہے, یہ پرائم منسٹر صاحب نے مجھے کہا کہ آپ اس کو ضرور بنائیں, بیکاز ہمارے فیمیل جو ہیں وہ دے ہیو اے ویری لیس اسمالر شیئر ان دا ہول فائٹ. ہم بھی اب کوشش کریں گے کہ دیں ہمارے جو یہاں فیمیل اسٹاف ہے دے آر آلسو ویری گڈ. آئی ایم شیور آپ لوگ بھی ایکسپیرینس کرتے ہیں, بٹ ان کو اپرچونٹی ہم لوگ نہیں دیتے. ہم لوگ جب ایڈورٹائز کرتے ہیں تو ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو سب سے اچھے نمبر لے گیا اچھے لے جائیں, مگر بیلنس رکھنا بھی ضروری ہے. ہم نے ویمن کاکس بنایا جس میں ساری موسٹ آف دا ویمن آف دا نیشنل اسمبلی آر ممبرس, اینڈ دے ریز دا ایشوز آف دا فیمیلز کہ ان کو کیا کیا پرابلمز آ رہی ہیں, اس میں آپ ہمیں ہیلپ کر سکتے ہیں. ہم نے ایس ڈی جی سیکریٹریٹ اس لیے بنایا تھا کہ ہمارا لنکیج کوئی نہیں تھا with the provinces, although this was not our responsibility, it was the responsibility of the planning division, but ہم نے ان کے ساتھ provinces کے ساتھ انٹریکشن کرا کے اب ہر provincial assembly میں ایس ڈی جی سیکریٹریٹ, ویمن کاکس, چائلڈ کاکس, ہمارے بچوں کے جو ایشوز ہیں اس کے لیے بھی ہم نے یہاں پہ کاکس بنایا. اور اب یہ جینڈر مین اسٹریمنگ کا میں نے اسپیکرز کانفرنس کی تھی, اس میں پروونشل اسپیکرز پلس گلگت بلتستان اینڈ جی پی کو بھی بلایا تھا, اے جے کے کو, اور ان سے بھی ہم نے لنکیج کیا. وی ریئلائز کہ کانسٹیٹیوشن تو سب کی ایک ہے, رولز مختلف ہیں اور رولز آف بزنس بھی مختلف ہیں. تو ہماری جب میٹنگ میں ایک ایک کلوز ڈسکس کی گئی تو سب سے پہلے کے پی کی اسمبلی, کے پی کے اسپیکر صاحب جب پہلی دفعہ یہاں پہ تشریف لائے تو میرے سے جب ہاتھ ملایا تو منہ ان کا رائٹ پہ تھا, تو میں ان کی طرف دیکھ رہا تھا, وہ دوسری طرف دیکھ رہے تھے. اور ان کے ساتھ تھے ممبر, کوئی 40 ممبر پارلیمنٹ تھے. جب وہ جا رہے تھے تو وہ کہتے ہیں جی آئے ذرا تصویریں تو ہم کھنچائیں آپ کے ساتھ, اس لیے کہ آئی تھنک ہمیں اپنے رویے بھی ٹھیک کرنے ہیں. ہمیں یہ کہنا کہ دوسرے نے یہ کیا, ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا. ہم اپنے آپ کو ہر وقت چیک کریں, اپنے آپ کو کریکٹ کر لیں گے تو دوسرے خود ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں. اب کے پی اسمبلی واز دا فرسٹ ون ٹو اڈاپٹ آل دیز کاکسز, رولز آف بزنس آف دا نیشنل اسمبلی, پروموشن, ریکروٹمنٹ, ایوری تھنگ ٹرانسپیرنٹ ہم نے کر دیا. اور میں نے نومبر یا دسمبر 2024 میں اسپیکر مہمانوں کو اسپیکر کی اتھارٹی کو میں نے کرٹیل کیا. اسپیکر ہیڈ انلمیٹڈ اتھارٹی ٹو ڈو اینی تھنگ دے وشڈ. اٹ واز ایز اف آئی کین, آپ کو کہہ سکتا ہوں آئی جی آپ سیکرٹری جنرل لگ گئے, دیر نو کوشچنز آسکڈ. کسی کو اٹھا کے لگا دیا, کسی کو نکال دیا. مجھے لگا کہ یہ بادشاہت ہے. سو اس کو میں نے لیجسلیٹ کر کے اسپیکر کی اتھارٹی کو کرٹیل کر کے اور کمیٹیز کو اور زیادہ ٹرانسپیرنسی پہ کر دیا. ہم نے میرا خیال ہے جب آپ لوگ پپس جائیں گے تو جو انیشیٹو ہم نے اس حوالے سے لیے تھے وہ بھی شمون صاحب وغیرہ آپ لوگوں سے شیئر کریں گے, اور اس میں بھی اگر اور گنجائش ہوئی تو وی آر ریڈی ٹو لیجسلیٹ فار دیٹ آلسو. اور بیسکلی انسٹیٹیوشن بلڈنگ از امپورٹنٹ, انڈیویجول بلڈنگ از ناٹ دیٹ امپورٹنٹ. اور جتنی اس کی فاؤنڈیشن بہتر ہوگی, ہم نے پروموشن کے لیے کورسز کرائے. یہ مشتاق صاحب نے, ہم نے ریئلائز کیا کہ 2014 میں کہ جتنے امپلائیز ہیں ان کو پروموٹ ہونے کے لیے کانسٹیٹیوشن اور رولز آف بزنس انہیں پتہ ہونے چاہیے. تو پہلے تو میرے خلاف اسٹرائک ہوئی. لیڈر آف دا اپوزیشن خورشید شاہ صاحب تھے, ان کے پاس گئے, انہوں نے کہا کہ جی ہم بڈھے پہلے پڑھیں گے, ہم تو نہیں اب یہ پڑھیں گے. اینڈ یو ول بی سرپرائز ٹو نو کہ جو لوگ جن محکموں میں کام کر رہے تھے, مینی آف دیم ڈڈ ناٹ نو دا رول فار دا کانسٹیٹیوشن. بہرحال وہ میں نے ویٹو کیا. ویٹو کر کے جب پڑھانا شروع کیا, ایک ایک کلاز یہ پڑھتے تھے, پھر اس کو ڈسکرائب کرتے تھے, اس پہ ڈسکشن کرتے تھے. پھر یہ صبح 8 بجے اسکول کی طرح بلا لیتے تھے اور ہمارا سیشن سے پہلے 1 گھنٹے کی کلاس کرتے تھے. جب یہ ختم ہوا کورس, there was not a single officer of the National Assembly of Pakistan
who said کہ آپ لوگوں نے غلط کیا. انہوں نے کہا کہ جی ہم سے یہ بہت اچھا ہوا ہے, ہمیں اویئرنیس جو اب آئی ہے یہ ہمارے پاس پہلے نہیں تھے. اب وہ کنٹینیو کر رہے ہیں, نہیں کر رہے؟ ہاں کر سکتے ہیں وہ, بیکاز جو فریش ہیں ان کو ضرور کریں جو نئے ہیں. تو یہ بھی ہم نے یہاں پہ اڈاپٹ کیا. اور اگر ہمیں نہیں پتا تھی کانسٹیٹیوشن اور رولس تو آپ کی یونیورسٹیز میں کیسے کسی کو پتا ہو. سو مقصد یہی ہے کہ اٹ شوڈ بی اے پارٹنرشپ, بلکہ پارٹنرشپ بھی نہیں, میں کہوں گا اونرشپ. یو پیپل آر دا ریئل people who will convey the message of what the constitution, rules, parliament, functioning, تاکہ جو نئی جنریشن پروڈیوس ہو رہی ہے وہ آ کے they should be more focused on the work they need to do. تو یہ اونرشپ آپ لوگ لیجئے, اور جو نہیں آ سکے ان کو بھی ہم انگیج کرنا چاہیں گے. جو بہت سے پرائیویٹ یونیورسٹیز کے مجھے میسیجز آئے جب پتہ چلا, تو آئی وڈ وانٹ ٹو انوائٹ دیم آلسو. اور اس میں وی نیڈ یور کانسٹنٹ گائیڈنس, یور سپورٹ, اینڈ وی آر دیئر ٹو سپورٹ یو. ایز پلیز کنسیڈر اٹ ایز اے ڈپارٹمنٹ آف یور یونیورسٹی کہ جی ہم وی آر آلویز اویلیبل. تھینک یو جی.